13, 14, 15 शाबान के दिन बुध, जुमेरात और जुम्मा उससे पाक की तस्बीह या अल्लाहु या कादिरु पढ़ें और फिर मौजज़ात देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाज़रीन। आखिर वो दिन आ गए जिनका बेहद इंतज़ार किया। आज अपनी ज़िंदगी का सबसे मुजर्रब और ख़ास वजीफ़ा आपको देने लगी हूँ। इससे बड़ा पावरफुल वजीफ़ा मैंने अपनी ज़िंदगी में देखा ही नहीं। इन अल्फाज़ को पढ़ते ही अपनी हाजतों और मुरादों को पूरा कर लिया है, क्योंकि रब्बे करीम को ये अल्फाज, ये वजीफ़ा इतना पसंद है। वो से पाक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जिस बंदी ने 13, 14 और 15 शाबान को पा लिया और ये अल्फाज अगर अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन और भरोसा करते हुए पढ़ लेता है, ये 3 अल्फाज वो जहाँ मौजूद हो, वज़ू कर ले या बग़ैर वज़ू के पढ़ ले, चलते फिरते। मोहतरम नाज़रीन, ये वीडियो आपके लिए एक ख़जाना है, ये एक तोहफ़ा है आपके लिए। ये वीडियो आपकी तकदीर को बदल देगी। आज वो से पाक का वो सच्चा अमल दूंगी कि आपकी हाजतें पूरी हो जाएंगी। रब की ज़ात पर यकीन और भरोसा रखकर आपको पढ़ना है। ये सच्चा अमल है भाइयों बहनों, ऐसा अमल है कि आज जो लोगों के आगे हाथ फैलाने पर मजबूर है, अगर पूरी दुनिया ने तुमसे मुंह फेर लिया है, सारी दुनिया अगर तुम्हारा साथ छोड़ चुकी है, अपने पराए सब रूठ चुके हैं, गुर्बत और तंगदस्ती में लोग तुम्हें देखकर रास्ता बदल लेते हैं, तो हिम्मत न हारना, हौसला न हारना। एक ज़ात अब भी मौजूद है, वो हमेशा मौजूद रहेगी। वो आपका भी रब है, वो मेरा भी रब है, वो पूरी कायनात का रब है। जब इस रब को, इस रब के नामों से पुकारोगे, 13, 14 और 15 की अजीम घड़ियों में रब के इन खास नामों से पुकारोगे, रब्बे करीम को मकसद की नीयत करके बैठोगे, मांगोगे अपनी हाजात के लिए, भाइयों बहनों यकीन कीजिएगा वो ज़ात बड़ी रहमान है। वो ना देते वक्त शक्लें देखती है, ना हमारे आमाल देखती है, हम कितने गुनहगार हैं, वो बस देता चला जाएगा। भाइयों बहनों, अगर ये मौका गंवा दिया, वो से पाक रहमतुल्लाह अलैह का बताया हुआ ये वजीफ़ा छोड़ दिया, तो तुम अपने पाँव पर खुद कुल्हाड़ी मारोगे। अब आपने करना क्या है, दुनिया के तमाम काम छोड़कर ये वजीफ़ा पढ़ लेना है। ये तस्बीह के दानों पर ये वजीफ़ा पढ़ लो, आखिरी दाने पर इंशाअल्लाह उंगली रखने से पहले ही आपकी तकदीर बदल जाएगी, रिज़्क खुद चलकर आपके पास आएगा इंशाअल्लाह। भाइयों बहनों, माह शाबान की कदर कीमत के बारे में तो हम सब की जानते हैं। इस महीने में रिज़्क की तकसीम होती है, इस महीने में ज़िंदगी और मौत के फैसले होते हैं, इस महीने में हर बंदे के नामा अमाल को रब के सामने पेश किया जाता है। इस महीने को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक महीना कहा जाता है। माह शाबान की अजमत इतनी ज़्यादा है कि इस महीने में मांगने वाले की हर हाजत पूरी हो जाती है। इस महीने में मांगने वाले को 10 गुना ज़्यादा मिलता है। अगर कोई बंदा शाबान के महीने में 1 लाख मांगेगा तो मेरा रब उसे 70 लाख से नवाजेगा। उससे पाक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इस अमल को पढ़ते ही 13, 14 और 15 तारीख को, भाइयों बहनों, आप लोग 13 में पढ़ें, आपके पास पूरे 72 घंटे मौजूद हैं। चाहे आप लोग 14 में पढ़ें, चाहे आप लोग शब बारात की रात में पढ़ें। शब बारात की रात बता दूं कब है भाइयों बहनों, 13 फरवरी का दिन याद रखना, जुमेरात का दिन होगा, यानी कि 14 शाबान का दिन होगा। 14 शाबान वाले दिन जुमेरात को शाम को, यानी कि मगरिब के बाद शब बारात की रात आएगी। ये वो रात है जब गुनाहगारों की मग़फ़िरत होती है। अल्हम्दुलिल्लाह भाइयों बहनों, हम एक बार फिर शब बारात की मुबारक रात के करीब पहुंच चुके हैं। ये वो रात है जिसमें अल्लाह की रहमत जोश में आती है, मग़फ़िरत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और दुआएं कबूल होती हैं। ये रात गुनाहों से माफ़ी मांगने, रिज़्क़ में बरकत, मुश्किलात के हल और अल्लाह की खुसूसी रहमत के नज़ूल की रात है। ये रात बख्शिश और किस्मत के फ़ैसलों की रात है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला शाबान की 15वीं रात में आसमाने दुनिया पर नज़ूल फरमाते हैं और कबीला बनी कल्ब की बकरियों के बालों से भी ज़्यादा लोगों की मग़फ़िरत फरमा देते हैं। तो आपने इस अमल को चाहे शब बारात में पढ़ लें, चाहे 14 में पढ़ लें, चाहे 13 में पढ़ लें, 72 घंटे आपके पास मौजूद हैं। अगर आपके घर में तंगदस्ती है, अगर आपके घर में परेशानियां हैं, मेरे रब ने चाहा तो शाबान के महीने में इन 3 अजीम दिनों में इस अमल को पढ़ते ही ऐसी खैर बरकत होगी कि गुर्बत, तंगदस्ती और परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। अगर कई सालों से आप वज़ाइफ और तस्बीहात पढ़ रहे हैं लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ, तो आज भाइयों बहनों, शब बारात में या शब बारात से पहले 13, 14 और 15 को वो से पाक का अमल हाथ जोड़कर गुजारिश करती हूँ, ये वजीफ़ा पढ़ते ही अचानक आपके हालात बदल जाएंगे। घर में जहाँ नज़र डालोगे वहाँ पैसा ही पैसा होगा, क्योंकि ये अमल बड़ी तेज़ी से
اور فوری طور پر اثر کرتا ہے۔ اگر کوئی بندہ اپنی حاجات کو پورا کروانا چاہتا ہے، جلد کامیاب ہونا چاہتا ہے، تو آج ہی یہ وظیفہ لازمی کر لے۔ آج ہر کوئی بے صبرا ہے، ہر کوئی راتوں رات امیر ہونا چاہتا ہے، ہر کوئی دولت سے جھولیاں بھرنا چاہتا ہے، ہر کوئی بے روزگاری اور بے اولادی سے جلد نجات چاہتا ہے۔ تو اللہ والو، شب بارات سے پہلے آپ کے حوالے ایک ایسا خاص وظیفہ لے کر آئی ہوں کہ آپ نے صرف تسبیح کے دانوں پر یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ تسبیح کے 10 دانوں پر یہ وظیفہ پڑھتے ہی 13، 14 اور 15 شعبان میں کسی بھی ایسی ناممکن حاجت کے لیے جسے انسانی عقل کہتی ہے کہ یہ کام تو بالکل ہو نہیں سکتا، اگر آپ رب کریم سے مانگیں گے تو میرا رب غیب سے عطا فرمائے گا۔ ماہ شعبان کی عظمت و فضیلت کو بیان کرنا شروع کر دوں، ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی، صرف اتنا کہوں گی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے پاس نصف شعبان کی رات میں جبرائیل علیہ السلام آئے اور عرض کرنے لگے، اے اللہ کے رسول، آسمان کی طرف اپنا سر مبارک اٹھائیے۔ میں نے ان سے دریافت کیا، یہ کون سی رات ہے؟ انہوں نے کہا، یہ وہ رات ہے جس رات میں اللہ تعالیٰ رحمت کے 300 دروازے کھول دیتا ہے اور ہر شخص کو بخش دیتا ہے جس نے اس کے ساتھ کسی کو اپنا شریک نہیں ٹھہرایا، بشرط یہ کہ وہ جادوگر نہ ہو، سود خور نہ ہو، زانی نہ ہو، شراب کا عادی نہ ہو۔ ان لوگوں کی اللہ تعالیٰ اس وقت تک بخشش نہیں فرماتا جب تک وہ توبہ نہ کر لیں۔ جب رات کا چوتھائی حصہ گزر گیا تو جبرائیل علیہ السلام پھر آئے اور کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اپنا سر مبارک اٹھائیے۔ آپ نے ایسا ہی کیا۔ آپ نے دیکھا جنت کے دروازے کھلے ہیں اور پہلے دروازے پر ایک فرشتہ پکار رہا ہے، خوشی ہو اس شخص کے لیے جس نے رات کو رکوع کیا۔ دوسرے دروازے پر ایک فرشتہ ندا دیتا ہے، خوشی ہو اس کے لیے جس نے رات میں سجدہ کیا۔ تیسرے دروازے پر ایک اور فرشتہ ندا دے رہا ہے، خوشی ہو اس کے لیے جس نے اس رات دعا کی۔ چوتھے دروازے پر ایک اور فرشتہ ندا دے رہا تھا، خوشی ہو اس رات میں ان لوگوں کو جو ذکر کرنے والے ہیں۔ پانچویں دروازے پر فرشتہ پکار رہا تھا، خوشی ہو اس کے لیے جو اللہ کے خوف سے اس رات میں رویا۔ چھٹے دروازے پر فرشتہ پکار رہا تھا، اس رات میں تمام مسلمانوں کو خوشی ہو۔ ساتویں آسمان پر فرشتہ ندا دے رہا تھا، کیا ہے کوئی مانگنے والا کہ اس کی آرزو اور طلب پوری کی جائے۔ آٹھویں دروازے پر فرشتہ پکار رہا تھا، کیا کوئی معافی کا طلبگار ہے کہ اس کے گناہ معاف کیے جائیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، یعنی جبرائیل علیہ السلام سے کہا کہ یہ دروازے کب تک کھلے رہیں گے؟ جبرائیل بولے کہ اول شب سے طلوع فجر تک۔ مزید کہنے لگے کہ اس رات میں دوزخ سے رہائی پانے والی جماعت کی تعداد بنی کلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر ہوگی۔ یہ رات شب برات کے نام سے موسوم ہے اور اس رات رحمت الہی کا پہلے دنیا پر نزول ہوتا ہے۔ اللہ کے بندے اس رات میں رحمتیں لوٹتے ہیں اور اللہ تعالیٰ لوٹنے والوں کو اتنا نواز دیتا ہے کہ انسانی حوصلوں کی وسعت سے بھی کہیں زیادہ ہوتا ہے۔ عالم ملکوت سے رحمت کے فرشتے اس شب کو دنیا میں نازل ہوتے ہیں، عبادت گزاروں کو تلاش کرتے ہیں اور ان سے ملاقات فرماتے ہیں۔ اس شب پوری کائنات بارگاہ خداوندی میں سجدہ ریز ہوتی ہے۔ فرمایا، شعبان بہت ہی برگزیدہ مہینہ ہے اور اس ماہ مبارک کی عبادت کا بے حد ثواب اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے۔ شعبان کے فضائل کے بارے میں منقول ہے کہ جو کوئی شعبان کی 14 تاریخ کو بعد نماز عصر آفتاب غروب ہونے کے وقت باوضو 40 مرتبہ یہ کلمات پڑھے، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اللہ تعالیٰ اس دعا کے پڑھنے والے کے 40 سال کے گناہ معاف فرما دیتے ہیں۔ اس شب قبرستان جانے کا بھی بے حد ثواب ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے ایک رات شب برات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ پایا، میں آپ کی تلاش میں نکلی، آپ جنت البقیع قبرستان میں تھے۔ اس حدیث مبارکہ سے شعبان کی 15ویں شب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قبرستان جانا ثابت ہے۔ شیخ الاسلام عبدالحق محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ ہر جمعے کی شب میت کی روح اپنے گھروں میں آتی ہے اور دیکھتی ہے کہ میرے زندہ میرے واسطے خیرات کرتے ہیں یا نہیں۔ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی حدیث مبارکہ نقل فرماتے ہیں، زیارت کرو قبروں کی، اس لیے کہ زیارت قبور دل کو نرم کرتی ہے، دل کی نرمی سے نیکیاں عمل میں آتی ہیں۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی ایک اور حدیث نقل کرتے ہیں کہ جو ہر جمعرات جمعے کو والدین کی قبر کی زیارت کرے گا اس کی مغفرت کی جائے گی اور وہ نامہ اعمال میں والدین کا خدمت گزار لکھ دیا جائے گا۔ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نقل کرتے ہیں کہ حدیث مبارکہ میں ہے، جو قبروں پر گزرے اور سورہ اخلاص 11 بار پڑھ کر مردے کو بخشے تو مردوں کی تعداد کے برابر اس کو بھی ثواب ملے گا۔ ایک اور حدیث میں ہے، جو قبرستان میں داخل ہو پھر سورہ فاتحہ
سورہ اخلاص اور سورۃ التکاثر پڑھ کے اس کا ثواب اہل قبرستان کو بخشے، مردے اس کی شفاعت کریں گے۔ عورتوں کا قبرستان جانا اسلام میں جائز نہیں۔ قبرستان جاتے وقت یہ بات پیش نظر رہے کہ ایک نہ ایک دن اس دنیا کو چھوڑ کر ہمیں بھی جانا ہے، موت ہمیں بھی آنی ہے، یہ مقامی عبرت ہے۔ لہٰذا قبرستان کی زیارت کے وقت اپنی موت کو بھی پیش نظر رکھے اور گناہوں سے بچنے کا عہد کرے۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ اس شب نہ صرف خود عبادت کریں بلکہ اپنے عزیز و اقربا کے اصال ثواب کے لیے نیاز و فاتحہ کا اہتمام کریں، خیرات کریں۔ 14 شعبان کو حلوہ پکانا اور مسلمانوں کو کھلانا باعث خیر و برکت اور مستحب ہے۔ بخاری شریف کی حدیث مبارکہ ہے، رسول اکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمیشہ حلوہ اور شہد پسند تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، جس نے اپنے مسلمان بھائی کو میٹھا لقمہ کھلایا اس کو اللہ تعالیٰ حشر کی تکلیف سے محفوظ رکھے گا۔ یہ شب مغفرت والی شب ہے۔ اس رات میں مسلمانوں کو زیادہ تر وقت عبادت میں صرف کرنا چاہیے اور ٹی وی، VCR، ڈش، موسیقی، کھیل کود، فضول گوئی جیسے حرام کاموں سے بچنے کا عہد کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ آتش بازی اور پٹاخے بازی سے بالکل بچنا چاہیے۔ آتش بازی کرنا مسلمانوں کا شعار نہیں بلکہ یہ ہندوؤں کی ناپاک رسم ہے جو اپنے تہوار ہولی اور دیوالی کے موقع پر کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو شب برات کی برکتوں سے مالا مال فرمائے اور اس رات زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ محترم ناظرین، بڑے بڑے اولیاء کرام اللہ والے فرماتے ہیں، جو بندہ شعبان المعظم کی ان حسین گھڑیوں میں، ان عظیم لمحوں میں رب کی بارگاہ میں 13، 14 اور 15 تاریخ کو یہ عمل پڑھتے ہیں، چھوٹا سا وظیفہ جب یہ کرتے ہیں، یا ربنا یا ربی کا وظیفہ دیے گئے طریقے سے پڑھتا ہے۔ یا ربنا کا کیا مطلب ہے؟ پڑھ کیا رہے ہیں تو دیکھو آپ، یا ربنا تو ہمارا رب ہے، ہمیں بخش دے، ہماری مشکلات، ہماری پریشانیاں آسان کر دے، ہماری زندگی میں برکت ڈال دے۔ اور یا ربی اس کا مطلب کیا ہے؟ تو میرا رب ہے، میرے دل کو سکون دے، میری پریشانیوں کو دور کر، میرے حق میں بہترین فیصلے فرما۔ یا ربنا ہمیں صبر عطا فرما، ہمیں ہدایت دے، نیکیوں کی توفیق دے۔ اور یا ربی میرے دل کو اپنے نور سے بھر دے، میرے خوابوں کو سچ کر دے، مجھے وہ عطا کر جو میرے لیے بہتر ہے۔ یا ربنا اور یا ربی ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرما۔ یعنی کہ یہ دعا آپ لوگ سب سے پہلے نمبر پر کر رہے ہیں۔ رب کریم سے اس عمل کے شروع ہوتے ہی اللہ والے فرماتے ہیں، جب یا ربنا اور یا ربی کا خزانہ کسی کے ہاتھ لگ جاتا ہے تو پھر اس پر رحمتوں، نعمتوں اور برکتوں کی بارش ہونے لگتی ہے۔ یا ربنا یا ربی پڑھتے ہوئے رب کریم کو پکارنا ہے تو عرش بھی اپنی جگہ سے ہل جاتا ہے، سارے فرشتے ہلچل میں آ جاتے ہیں کہ کون ہے زمین پر اتنا مجبور، اتنا پریشان، جو 13، 14 اور 15 شعبان کی عظیم گھڑیوں میں رب کریم کو ایسے عظیم لفظوں سے، ایسے عظیم ناموں سے پکار رہا ہے۔ بھائیوں بہنوں، خزانوں کے منہ کھل جاتے ہیں، پھر ساری کی ساری پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں، پھر جتنے بھی ظالم ہیں وہ تیر کی طرح سیدھے ہو جاتے ہیں، دشمن دوست بن جاتا ہے، ظالم کا ظلم ختم ہو جاتا ہے، روٹھے واپس آ جاتے ہیں، گھر کے جھگڑے ختم ہو جاتے ہیں، نظر بد، عمل بندی اور جادو تک کے اثرات ختم ہو جاتے ہیں۔ یہ عمل لوگوں کے دلوں میں ایسی طوفانی محبت پیدا کر دے گا کہ سارے دشمن دوست ہو جائیں گے، نفرت کرنے والے محبت کریں گے، جو آپ کو ذلیل کرتے ہیں، جو آپ کو عزت نہیں دیتے، وہ بھی محبت کرنے لگیں گے، نافرمان اولاد اور نافرمان شوہر بھی تیر کے طرح سیدھے ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ بس شرط یہ ہے کہ آپ نے اس عمل کو صحیح طریقے سے کرنا ہے۔ محترم ناظرین، ان دونوں وظائف کو ملا کر پڑھنا ہے، یا ربنا یا ربی۔ اس پاورفل وظیفے کو آپ ہاتھوں کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ کتنی بار پڑھنا ہے یا ربنا یا ربی کا یہ معجزاتی وظیفہ؟ آپ نے ایک تسبیح یعنی 100 دانوں پر پڑھنا ہے۔ اس عمل کی اجازت سب کو ہے، بس آپ نے ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اس ویڈیو کو کم از کم 3 لوگوں سے ضرور شیئر کرنا ہے۔ کیا پتہ کسی کے شیئر کرنے سے کسی دکھیارے، کسی پریشان بہن بھائی کا بھلا ہو جائے اور وہ آپ کے حق میں ساری زندگی دعائیں کرتا رہے۔ یہ وظیفہ جب آپ لوگ 100 بار پڑھ لیں تو فوری طور پر عمل میں آپ نے دوسرا وظیفہ شامل کرنا ہے۔ اس عمل کے بتانے اور سمجھانے میں چند سیکنڈ کا وقت ضرور لگ رہا ہے، لیکن وہ صفات رحمت اللہ علیہ کے بتائے ہوئے اس عمل کو پڑھنے میں صرف 1 منٹ لگے گا۔ یہ وظیفہ پہلے یا ربنا یا ربی 100 بار پڑھیں اور پھر دوسرے وظیفے کو شامل کریں۔ دوسرے وظیفے میں آپ نے یا اللہ یا مصطفیٰ پڑھنا ہے، لیکن اس کو پہلے سمجھنا ضروری ہے۔ اکثر لوگ غیر سمجھے عمل کو آگے بڑھاتے ہیں۔ قیامت کے دن
जब सूरज सवा नेज़े पर होगा, हर तरफ नफसा नफसी का आलम होगा, लोग अपने ही आमाल के बोझ तले पसीने में शराबूर होंगे, कोई किसी का पुरसाने हाल ना होगा। ऐसे में एक हस्ती होगी जो अपनी उम्मत के लिए बेकरार होगी, जो अपने रब से फरियाद कर रही होगी, या रब्बी उम्मती, या रब्बी उम्मती। वो हस्ती हमारे आका, हमारे शफी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होंगे, जो उस दिन भी हमें नहीं भूलेंगे, जब किसी नबी को ये जुर्रत नहीं होगी कि अल्लाह के अर्श के करीब जाए। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, नूह अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम सब यही कहेंगे आज हम कुछ नहीं कर सकते, तब हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारगाह इलाही में झुकेंगे, सजदे में गिरिया करेंगे और अल्लाह फरमाएगा, ए हबीब सर उठाइए, मांगिए अता किया जाएगा, शिफात कीजिए कबूल की जाएगी। सोचें वो जो रातों को हमारे लिए रोया करते थे, जो ताइफ के बाज़ारों में पत्थर खाकर भी कहते थे कि अगर ये ईमान ले आएँ तो मेरे लिए बेहतर है, जो कब्र में भी हमारे सलाम का जवाब देते हैं, जो आज भी हमें अपनी उम्मत मानते हैं। हमने उनसे क्या वफा की? क्या कभी सोचा है कि हम वही उम्मत हैं जिसके लिए वो रातों को जागे? हम वही उम्मत हैं जिसके लिए इनका दिल तड़पा, लेकिन हम इनकी सुन्नतों को छोड़ चुके हैं। हम इनकी मोहब्बत के दावे तो करते हैं मगर उनके रास्ते पर नहीं चलते। क्या हम क़यामत के दिन उनके सामने सर उठा सकेंगे? जब वो हमें पहचान कर बुलाएंगे तो क्या हम उनके लायक होंगे? या अल्लाह हमें वो तौफीक दे कि हम तेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने शर्मिंदा ना हो, बल्कि वो हमें देखकर मुस्कुराते हुए कहें कि ये मेरी उम्मत के लोग हैं। आज आपके इस अमल में दिल से यकीन के साथ अल्लाह पाक की ज़ात पर भरोसा करते हुए तस्बीह अपने हाथ में पकड़ लीजिए। आपने या अल्लाह या मुस्तफ़ा पढ़ना है। इस अमल के लिए आप किसी भी वक्त बैठ जाएं, जैसे आप नमाज के लिए बैठते हैं इसी तरह इस अमल के लिए भी बैठें। चाहें तो किसी भी नमाज के बाद पढ़ लें, जैसे फजर के बाद। इस अमल की बरकत से आपकी परेशानियां दूर हो जाएंगी। बे औलाद अफराद औलाद के लिए पढ़ें, जो कर्ज में डूबे हैं वो उससे निजात के लिए पढ़ें, जो बीमारियों में मुब्तला हैं, जिनकी बीमारी समझ में नहीं आती, हत्ता के डॉक्टरों को भी समझ में ना आए, वो इस अमल को पढ़ें। इंशाअल्लाह बीमारी ख़त्म हो जाएगी। वो से पाक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि बड़ी से बड़ी बीमारी की जड़ बाज़ औक़ात नज़र बद होती है। कुछ ऐसी बीमारियां होती हैं कि तमाम टेस्ट क्लियर होते हैं लेकिन इंसान परेशान होता रहता है। नज़र बद इंसान को तकलीफ़ में डाल देती है, मगर ये अमल नज़र बद को ख़त्म कर देगा। ये अमल नज़र बद को आपकी ज़िंदगी से हमेशा के लिए ख़त्म कर देगा। कई लोग आपको चलते फिरते देखकर नज़र लगा देते हैं, जिसकी वजह से आप किसी न किसी मुसीबत में गिरफ्तार हो जाते हैं। अगर आपको लगता है कि आपकी ज़िंदगी में अचानक मसाइल बढ़ गए हैं, बेसुकूनी है, बेबरकती है, तो ये अमल ज़रूर करें। अगर आप पर नज़र बद है तो इससे बड़ा अमल शायद रहती दुनिया तक न मिले। ये अमल बीमारियों, बंदिश और जादू के असरात को ख़त्म के लिए भी बेहतरीन है। अगर किसी ने आप पर बंदिश डाली है तो ये अमल पलट कर वार करेगा। इस वजीफ़े को दर्ज झैल तरतीब से पढ़ें। पहले नंबर पर आपने दुरूद शरीफ पढ़ना है 3 मरतबा, 7 बार या फिर 11 बार। इसके बाद फिर आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम पढ़ें। इसके बाद आपने दूसरा वजीफ़ा करना है या रब्बना या रब्बी। इतनी बार पढ़ना है आपने, 100 बार पढ़ना है। इसके बाद आपने तीसरा वजीफ़ा शामिल करना है या अल्लाहु या मुस्तफ़ा, या अल्लाहु या मुस्तफ़ा। इसी तरह आप 100 बार पढ़ेंगे। फिर चौथा वजीफ़ा आपने शामिल करना है, वो क्या है? अल्लाह के 2 नाम, या अल्लाहु या कादिरू, या अल्लाहु या कादिरू, या अल्लाहु या कादिरू। आप 100 बार पढ़ेंगे। ये अमल मुकम्मल करने के बाद आपने फिर दुरूद पाक पढ़ना है, वही दुरूद पाक जो आपने अमल के शुरू में पढ़ा था, और उतनी बार ही जितनी बार अमल के शुरू में पढ़ा था। इसके बाद अल्लाह ताला से दुआ मांगे। जो कुछ भी आप अल्लाह से मांगेंगे अल्लाह पाक आपको अता फरमाएंगे इंशाअल्लाह। ये वजीफ़ा अल्लाह की कुदरत पर यकीन को ताज़ा कर देता है। जब इंसान हर दर से मायूस हो जाता है तो अल्लाह के दर से रास्ते खुलते हैं। अगर आप किसी मुश्किल में मुब्तला हैं, किसी ख्वाहिश की तकमील चाहते हैं या किसी नामुमकिन को मुमकिन देखना चाहते हैं, तो या अल्लाहु या कादिर का विद करें। ये अल्फाज यकीन को जगाते हैं कि जब सब दरवाजे बंद हो जाएं तो अल्लाह कादिर के दर से रास्ते खुलते हैं। ये वजीफ़ा पढ़ने के बाद पानी पर दम करें और इस पानी को कूलर या मटके में डाल दें। इस पानी को सारी ज़िंदगी इस्तेमाल कर सकते हैं। जब पानी ख़त्म होने लगे तो थोड़ा सा पानी और शामिल कर दें ताकि इसकी बरकत बाकी रहे। ये पानी दुकान, फैक्ट्री या घर में छिड़कें जहाँ बेबरकती हो, कारोबार में नुकसान हो या रोज़गार में बंदिश हो। इंशाअल्लाह ग्राहकों की लाइनें लग जाएंगी, कारोबार चमक उठेगा और घर में अमन और सुकून आ जाएगा।
اگر کسی پر قرضوں کا بوجھ ہے تو اس پانی کو پلائیں، اگر کسی کے دشمن زیادہ ہیں تو اسے پلائیں، ظالم آپ سے محبت کرنے لگیں گے، دشمن آپ کے دوست بن جائیں گے، یہ عمل پڑھنے والا ساری زندگی جھولیاں بھر بھر کے دعائیں دے گا انشاءاللہ۔ آخر میں آج کی دعا کر لیتے ہیں۔ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جو غلبے والا، عطا کرنے والا، گناہ بخشنے والا، توبہ قبول کرنے والا اور سخت عذاب دینے والا ہے، ہر کسی کے اعمال کی خبر گیری کرنے والا ہے۔ اے اللہ رب العزت، اے ساری کائنات کے شہنشاہ، اے ساری مخلوق کے پالنے والے، زندگی و موت کا فیصلہ کرنے والے، آسمانوں اور زمینوں کے مالک، اے پہاڑوں اور سمندروں کے مالک، انسانوں اور جناتوں کے معبود، عرش اعظم کے مالک، فرشتوں کے معبود، عزت اور ذلت کے مالک، بیماروں کو شفا دینے والے، اے بادشاہوں کے بادشاہ، اے اللہ ہم تیرے گنہگار بندے ہیں، ہم تیرے خطا کار بندے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما۔ اے اللہ ہم اپنے اگلے پچھلے صغیرہ کبیرہ سبھی گناہوں، خطاؤں اور نافرمانیوں کی معافی مانگتے ہیں۔ اے اللہ رب العزت، ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ قبول فرما۔ اے اللہ ہم گنہگار ہیں، سیاہکار ہیں، بدکار ہیں، تیرے احکام کے نافرمان ہیں، نہ شکرے ہیں، لیکن میرے معبود تیرے نام لیوہ بندے ہیں، تیری توحید کی گواہی دیتے ہیں کہ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، تیرے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں ہے، تیرے سوا کوئی تعریف کے لائق نہیں ہے۔ ہمارے معبود، ہمارے گناہ تیری رحمت سے بڑے نہیں ہیں، تو اپنی رحمت سے ہمارے گناہ معاف فرما دے۔ اے اللہ پاک ہمیں گمراہی کے راستے سے ہٹا کر صراط المستقیم کے راستے پہ چلنے والا بنا دے۔ اے اللہ ایسی نماز پڑھنے کی توفیق عطا کر جس نماز سے تو راضی ہو جائے، زندگی میں ایسے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا کر جن اعمالوں سے تو راضی ہو جائے، ہمیں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا کر جس زندگی سے تو راضی ہو جائے، ایمان پہ زندہ رکھ اور ایمان پہ ہی موت عطا کر۔ اے اللہ ہمیں تیرے احکام کی فرما برداری کرنے والا بنا اور تیرے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نیک اور پاکیزہ آداب کو اپنانے والا بنا دے۔ اے اللہ ہماری پریشانیوں کو دور کر دے۔ اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عطا فرما۔ اے اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں اپنے خزانوں میں سے نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ اے اللہ جن کے جو کام رکے ہوئے ہیں وہ پورے کر دے۔ اے اللہ بچھڑے ہوں کو ملا دے۔ اے اللہ شادی شدہ جوڑوں میں محبت اور خلوص پیدا کر دے، ان کی زندگیوں میں برکت ڈال دے۔ اے اللہ تمام لڑکے اور لڑکیوں کے نصیب اچھے کر دے۔ اے اللہ جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں ان کا قرض جلد سے جلد ادا کروا دے۔ اے اللہ اے رب العزت شیطان سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ حلال رزق کمانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ جو اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، ان کی مشکلوں کو آسان کر دے، ان کی پریشانیوں کو دور کر دے۔ یا اللہ میری جو بہنیں، جو مائیں، جو بیٹیاں، جو میرے بھائی دعا کے لیے کہتے ہیں ان کی تمام نیک اور جائز حاجات کو پورا فرما۔ اے اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اے اللہ جنہوں نے امتحان دیے ہوئے ہیں ان کو کامیابی عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ تمام ناظرین سے گزارش ہے کہ کمنٹس میں آمین ضرور لکھیں اور اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی نام ضرور ٹائپ کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔